ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت سے تاں کے سانگڑ میں خبر ڈیندا ہوں تو سانگڑ میں پاکستان تحریک انصاف پاران پاک فوج کے حق میں پی ٹی آئی جی اڳواڻن مشتاق جوڻيجو نويد چوڌري انجم علي جی اڳواڻي میں ریلی کڈی وئی حیدرآباد روڈ کا پریس کلب تائیں نکتل ریلی میں پارٹی کارکنن جی وڈے انگ میں شرکت پریس کلب سانگڑ آڈو ریلی کے خطاب کندے اڳواڻ چے تے پاک فوج دنیا جی سب کا بہترین فوج ہے جے ہمیشہ پیارے وطن پاکستان ان جی حفاظت کے لیے قربانیوں ڈنیوں اج اسی سکون جی ننڈ سموں تھا ہن پٹھیاں پاک فوج ہے جے ملک امن قائم کرن لائے جانن جا نظرانہ ڈنان پاک فوج ہمیشہ دہشت گردن خلاف جنگ وڑی ہے پر اپوزیشن خاص کرے نواز شریف پینجے کرپشن لکائن لائے پاک فوج کے بدنام کرے رہیان نواز شریف مودی جی بولی گالائے رہے پر ہن کے سوچن گھرجے تے پاکستان جو عوام پاک فوج سا گڈ ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com